याद तेरी, दिल हो हमारा, हो याद तेरी या रसूल अल्लाह, हो याद तेरी दिल हो हमारा, दिल को तेरे गम का सहारा, हमेशा तेरा अफसाना हो या नबी, तेरे दर पे आना जाना हो, याद मुस्तफा ऐसी, ऐसा लगता है।
محشر میں بھی محشر میں بھی رہتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن اپنی چالیں چل رہے ہیں اور بہت سے نعوذ باللہ محمد بھی بنا رہے ہیں تو ان سے اور آپ لوگوں سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کیا ذرا غور کیجیے گا کون تیرے محمد بنا رہا ہے تو آپ لوگوں سے یہ میں کہنا چاہوں گا کہ آپ سے کوئی پوچھے کون تیرے آقا ہے تو آپ نے کیا کہنا ہے کالی کملی ہاں کالی کملی والے ہیں شام سے ہوتی پریشانی ہے
काली कमली वाले Thank you.